تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل السابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا
حملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا وندعم من لو يشاء الله وتعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفق بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبد الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على عيونهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرا وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المجيب الكريم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مرقبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصود والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين
رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين، مولانا مولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله وصحابه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم، والصلاة والسلام عليه يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. لاکھوں نے اسی میں سے تقدیر بنائی ہے، لاکھوں نے اسی میں سے تقدیر بنائی ہے، بدتار سبریاں کی ہر بات نرالی ہے، بدتار سبریاں کی ہر بات نرالی ہے، ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی ہے، میری یاد کے لیے نماز قائم رکھو،
عظيم. اور اللہ کریم پانچویں پارہ میں سورۃ النساء آیت نمبر 103 میں ارشاد فرماتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. ترجمہ کنز الایمان, بے شک نماز مسلمانوں پر وقت باندھا ہوا فرض ہے. بے شک نماز مومنوں پر فرض ہے مقررہ وقتوں میں. اور اللہ پاک پارہ 12 سورہ ہود آیت نمبر 114 میں ارشاد فرماتا ہے وَقِيمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلُفًا مِنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَ لِلذَّاكِرِينَ. ترجمہ کنز الایمان, اور نماز قائم رکھو دن کے دونوں کناروں اور کچھ رات کے حصوں میں, بے شک نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہے. یہ نصیحت ہے نصیحت ماننے والوں کے لیے. رب غفور 12:18 سورۃ النور آیت نمبر 56 میں فرماتا ہے وَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. ترجمہ کنز الایمان, اور نماز برپا رکھو اور زکات دو اور رسول کی فرما برداری کرو اس امید پر کہ تم پر رحم ہو. حضرات گرامی, یہ ابھی آپ لوگوں نے قرآن پاک کی تلاوت اور اس کا ترجمہ بھی سنا, اور ہمارے شہر میں ہمارے علمائے اکرام گھر گھر جا کر لوگوں کو نماز کی دعوت دے رہے ہیں, اللہ کے گھر کی طرف بلا رہے ہیں. تو ہم پر نماز فرض کیا گیا ہے, اللہ کا حکم ہے اور اس کے رسول کی فرما برداری بھی ہے. ہمیں نماز قائم رکھنا ہے ہر حال میں. اور جو ہمارے اسلامی بھائی ہیں اور جو ہمارے بھائی ہیں ان کو بھی مسجد کی طرف لانا ہے, ان کو بھی دین کی دعوت دینا ہے. آج مسلمان کئی جگہ دیکھا جا دین سے دور ہے. تو ہماری اس محفل کا مقصد صرف یہی ہے کہ جو اسے نئے لوگ, جو نئے پیڑھی ہے, نوجوان لڑکے ہیں اس محفل ذکر سے جڑ رہے ہیں اور اس محفل میں شامل ہو رہے ہیں. کچھ لوگ مسجد میں نماز جھجک کی وجہ سے نہیں آ پاتے. لوگ مسجدوں میں کبھی کبھی جھجک کی وجہ سے نماز پڑھنے نہیں آتے. تو اس محفل کی وجہ سے مسلمانوں میں ملاقات میل جول بڑھے گی, ذکر بھی ہوگا. انشاءاللہ دھیرے دھیرے ان کا دل بدلے گا اور وہ نماز کی طرف, دین کی طرف آئیں گے. اور ہمارا عید کے بعد یہ نیت ہے کہ ایسے گھروں کو ہم دعوت مطلب محفل کے لیے چنیں گے جو دین سے دور ہے, جو مسجدوں سے دور ہے, جو جماعت سے دور ہے. تو ان کے گھروں میں ہم محفل ذکر رکھیں گے. اور آپ لوگوں کی بھی ذمہ داری ہوگی کہ ہمیشہ محفل میں شامل ہوتے ہیں کہ وہ جب اس گھر میں محفل رکھا جائے تو وہ اس محفل کے صاحب خانہ سے بالخصوص مصافہ و معانقہ کر کے خیر خیریت پوچھ کے انہیں نماز کی طرف آنے کی دعوت دے. انشاءاللہ اس وجہ ہمارا اس انشاءاللہ یہ جو ہمارے علمائے کرام سے ہی ہم نے یہ سبق لیا ہے اور ان کے رہبری میں ہم یہ دین کا کام کر رہے ہیں. اور ہمارے علمائے کرام اسلام بخش مصباحی صاحب اور تمام علمائے کرام ہمیں حوصلہ دیتے ہیں اس کام کے لیے کہ بہت ہی اچھا دین کا کام ہے. دین کے کام کے لیے اللہ کے رسول نے اللہ کی بارگاہ سے دنیا میں دین کو لایا, اسلام کو لایا, اور ان کے آل اولاد صحابہ اکرام اولیاء اکرام تمام لوگ دین کے لیے ایک حصے دار بنے. انہوں نے کربلا کے میدان میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا جو پودا اگایا اس میں کربلا کے میدان میں حضرت امام حسین اور ان کے آل اولاد نے اپنے خون کا پانی دے کر اس پودے کو ہرا بھرا کیا. اور اولیاء اکرام جیسے غریب نواز
ईरान से हिंदुस्तान सिर्फ दीन के खातिर आए। लोग अपने कमाई जिस शहर में रहते हैं उस शहर में अगर उनका काम काज ढीला पड़ जाता है तो वो अपने जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए दूसरे शहरों में चले जाते हैं, वहाँ काम काज उनका जम जाता है, वो बढ़ जाते हैं। लेकिन दीन के खातिर कौन जाता है? लेकिन औलिया-ए-किराम दीन के खातिर यहाँ आए, दुनिया की खातिर नहीं आए। हिंदुस्तान में वही नमाज दीन के खातिर आए और उन्होंने अपने दीन को हरा भरा किया हिंदुस्तान में। तो हमारे भाइयों, आप लोगों का भी दीन के लिए क्या हिस्सा है? आपने क्या किया? हमें भी इस दीन के लिए हिस्सेदार बनना है। इसका एक अच्छा प्लेटफॉर्म हमारे पास है कि हम मेरे जिक्र में शामिल हो और नए लोगों को भी जोड़ें, उनसे मेल मिलाप करें। आप एक दूसरे मुसलमान से उसने अखलाक से पेश आएंगे तो उनके अंदर जो मुसलमानों से मेल जोल है वो झिझक दूर होगा। इंशाअल्लाह वो नमाज के करीब, महफिलों के करीब, हर दिन के करीब आएंगे। दूसरा फायदा ये भी है कि जो हमारे भोले भाले मुसलमान हैं जो दीन से दूर है, ऐसे जगहों में जो तबलीगी जमात है ये जाकर दावत देती है और उन्हें भटकाती है। जब हम वहाँ पहुँचेंगे इसी महफिल के जरिए तो वो गुमराह होने से बच जाएंगे। वहाँ से इंशाअल्लाह आप लोग भी अहद करें कि आप लोग जो उलमा-ए-किराम दीन की दावत दे रहे हैं उनकी दावत को कबूल फरमाकर मस्जिदों को आबाद करेंगे। इंशाअल्लाह जोर से बोल दीजिए, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। और एक आखिरी गुजारिश है कि हमारे आलिमा-ए-किराम बहुत ही मेहनत कर रहे हैं दीन के लिए और हम भी कोशिश कर रहे हैं और आपको भी इसके लिए कोशिश करना है इंशाअल्लाह। बड़ी खुशी की बात है कि गौसिया मस्जिद के मुंतजियों की जानिब से हम तमाम लोग यहाँ पर जमा हुए हैं अल्लाह का जिक्र करने के लिए, अल्लाह का जिक्र करने के लिए। और जहाँ अल्लाह का जिक्र होता है वहाँ अल्लाह के फरिश्ते नाजिल होते हैं और वो जब आसमान पर जाते हैं तो अल्लाह तबारक ताला सब कुछ जानने के बावजूद पूछता है, ऐ फरिश्तों तुम कहाँ से आ रहे हो? वो फरिश्ते जवाब देते हैं कि या अल्लाह, दुनिया की इस ज़मीन में एक जगह ऐसी थी जहाँ तेरा जिक्र हो रहा था और हम उस जिक्र में शामिल थे और वहीं से आ रहे हैं। तो वो लोग, पर अल्लाह पूछता है कि वो मुझसे क्या सवाल कर रहे थे? अल्लाह का फरिश्ते बोलते हैं कि तुझसे तेरी जन्नत का सवाल करेंगे। तो उन्होंने कहा, अल्लाह ने कहा कि क्या वो मेरी जन्नत को देखे हैं? फरिश्ते बोलते नहीं। तो अल्लाह तबारक तआला फरमाता, जाओ मैंने उन्हें जन्नत अता फरमा दिया। और ये मजलिस ऐसी पाक मजलिस है कि अल्लाह तबारक तआला को फरिश्ते कहते हैं कि या अल्लाह, एक शख्स उस साइड उधर से गुजर रहा था, उसकी ऐसी नीयत नहीं थी कि मैं उस महफिल में जाऊँ, फिर भी वो किसी शख्स के खातिर उस महफिल में शामिल हो गया। तो अल्लाह तबारक ताला उस जिसकी नीयत नहीं थी महफिल में शामिल होने की, वो किसी शख्स के खातिर शामिल हो गया, उसके बावजूद अल्लाह ताला फरमाता है कि उस महफिल के सदके उसे भी माफ़ कर दिया। तो आइए हम अपने दिलों को अल्लाह तबारक ताला की तरफ लगाएं। अपने हम लाइट इसलिए बंद करते हैं कि आदमी का जो जहन है मुंतशिर ना हो, जिक्र करते समय जहन ना भटके और दिल खुदा की तरफ लगा रहे। और जिस हजरात को उजाले में तकलीफ़ हो रही हो तो अपने आँखों को बंद करके आवाज़ से आवाज़ मिलाकर जिक्र करने की कोशिश करें, क्योंकि एक साथ जब हमारी आवाज़ निकलेगी तो हमें भी लुत्फ़ आएगा और अल्लाह की बारगाह में एक अलग अहमियत रखेगी। इसलिए अदब के साथ
جو ہم ذکر کرا رہے ہیں ہماری آواز کو پکڑیں، اگر کوئی بھٹک جائے تو پھر واپس ریٹرن ہماری آواز کو پکڑ کے ذکر کرنا چالو کر دیں۔ دس مرتبہ استغفار پڑھیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، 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 استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم۔ درود شریف، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم، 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 اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم۔ حضرات گرامی، اب ذکر چالو ہونے والا ہے، آپ حضرات ہر ذکر کے بعد جیسے کہ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا، ہر ذکر کے بعد تین مرتبہ درود شریف پڑھا جائے گا۔ اس تین مرتبہ درود شریف اس لیے پڑھتے ہیں کہ آپ لوگ راحت لیں اور سانس لیں اور آپ کے لیے آسانی کے لیے۔ الا بذکر اللہ وتطمئن القلوب، حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إلا الله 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 إلا الله
صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله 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 محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله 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 الله
اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله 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 محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم Ha ho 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 ha
الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب ما توب إليه. إسراء فرما. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 اللهم صل على صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد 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 صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى قاف البرى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصم جبريل خادم والبراق مركب والمعراج سفر وسدرة المنتهى مقام قاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المستاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء
والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين، مولانا مولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله، يا أيها المتقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، أسرت جميع خصاله، صلوا عليه وآله وصحابه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. یاروی صرف کا یہ بھاتیا ہے نا بتاؤ بہت آپ کے نام سے آپ نے اعلان کرنے کے لیے بچوں کے لگے پڑ گیا ادب احترام کے ساتھ تین بار تین اللہ آج آپ ہیں ایک بار الحمد شریف کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة إلى روح النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا أنت أرسلت ربك يا عالم بعد نماز عشاء سے لے کر ابھی تک درود شریف کا نذرانہ یاسین شریف محفل ذکر کا اہتمام اور اس سے قبل 500 مرتبہ درود پاک کا بھی دعا ہے شیرنی وغیرہ اہتمام السلام جن حضرات نے بھی محفل ذکر کا اہتمام کیا ہے اور اس میں شریک ہوئے ہمارے مولا اور جن حضرات نے محفل ذکر کا بہترین طریقے سے اس کا اہتمام کرنے کے لیے ان کے جو اراکین جو کمیٹی کے لوگ ہیں بالخصوص جناب توفیق پاشا صاحب اور ان کے جتنے رفقا ہیں مالک مولا تمام ہی حضرات نے اور اس مسجد میں جتنے بھی لوگ حاضر ہیں باہر بھی کسی وجہ سے لوگ حاضر ہیں اس محفل ذکر میں لوگ شریک ہوئے ہیں سینئر وغیرہ اہتمام سلام بھی کیا گیا رب بھی ہم تمامی لوگ شروع سے لے کر ابھی تک مسجد غوثیہ بیٹھے ہوئے ہیں پروردگار کسی بھی اعتبار سے ان تمام چیزوں کے اہتمام میں محفل ذکر میں جناب توفیق پاشا صاحب کچھ بیان کر رہے تھے مولا اس بیان کرنے میں اور ان کے اولاد و وظائف کرانے میں ہم لوگوں کے بیٹھنے میں سننے میں اور ہم لوگوں سے پڑھنے میں پروردگار لفظاً معناً سہواً قصداً کسی بھی اعتبار سے غلطیاں ہو گئی ہیں مولا محض اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے پروردگار عالم ان تمام چیزوں کا خصوصی ثواب حضور سرور کائنات روح فدا جناب احمد مصطفیٰ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دربار مبارک میں تحفتاً ہدیۃً نظر قبول فرما رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل جملہ انبیاء المرسلین علیہ الصلاۃ والتسلیم خلفائے راشدین صحابہ کرام صحابیات تابعین تبع تابعین جملہ ازواج مطہرات بنات الغنہ کی بارگاہ مقدسہ میں جملہ شہداء اسلام شہداء کرب و بلا کی بارگاہ مقدسہ میں اور جملہ ائمہ مستعدین بخصوص سیدنا سرکار امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ جملہ ائمہ مستعدین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی مقدس بارگاہ میں تحفتا نظر قبول فرما آمین تمام چیزوں کا ثواب جملہ اولیاء قابلین بزرگان دین بالخصوص بڑے پیر اور شہ ضمیر محبول سبحانی قطب ربانی شاہ باز لامکانی قندیر نورانی حضرت سیدنا الشیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدسہ میں
ان تمام چیزوں کا خصوصی ثواب تو فضل نظر قبول فرما. حضور خواجہ خواجگان ناجی شیخ ہندوستان عطائے رسول سراپا مرور خواجہ ہندل ولی سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدس بارگاہ میں تو فضل نظر قبول فرما. ان تمام چیزوں کا ثواب حضور شریف نا صابر پاک حضور والی سے پاک حضور مخدوم پاک حضور اعلیٰ حضرت حضور سیدنا مفتی اعظم سرکار محدث اعظم بن علی الرحمۃ والرضوان حضور قاضی الشریعہ حضور امین شریعت حضرت سیدنا بت والے بابا سنگم والے بابا نعتِ شاہ رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سیدنا بنجاری والے بابا رحمۃ اللہ علیہ دوسرا شریف والے بابا انسان علی رحمۃ اللہ علیہ بابا تار الدین قاضی الاولیاء رحمۃ اللہ علیہ سیدنا لال شاہ بہادر رحمۃ اللہ علیہ اس روئے زمین میں تیرے مقرر بندی آرام فرما پروردگار عالم تمام اولیاء کرام سلاسل حق ہیں سب کی بارگاہ میں تو فضل نظر قبول فرما. المؤمنین والمؤمنات لوگوں کو چندر پور کے قبرستان میں سورتائے محفل کے خاندان سے ہم تمامی اہل ایمان کے خاندان سے ذکر کرانے والے کے خاندانوں سے جہاں کہیں بھی اہل ایمان مؤمنین مؤمنات مرفر ہیں پروردگار عالم تمامی مرحومین مؤمنین کے روحوں کو ان تمام چیزوں کا ثواب نظر قبول فرما. جملہ مرحومین مؤمنین کے گناہوں کی مغفرت فرما. ان کی قبروں میں رحمت و نور کی بارشیں فرما. پروردگار عالم اس محفل ذکر کے صدقے میں اللہ و رسول کا ذکر ہوا کرتا ہے مالک مولا تیرے نام کے بندے یہ ذکر کر رہے ہیں رب قدیر اس کی برکتوں سے اور جتنے بھی عالم اسلام میں جہاں کے بھی اہل ایمان مقبول مالک مولا اس محفل ذکر کے صدقے میں تمام مرحومین کی مغفرت فرما. ان کے قبر میں رحمت و انوار کی جھماجھم بارشیں فرما. ان کے قبر کو مولا کشادہ عطا فرما. انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. پروردگار عالم جتنے بھی شرکائے محفل شریک ہیں اور محفل ذکر کمیٹی کے ارکان سب شریک ہیں مالک مولا جن حضرات نے ان تمام چیزوں کا اہتمام کیا ہے اور جن لوگوں نے پروردگار اس میں حصہ لیا ہے مالک مولا اس محفل ذکر کے صدقے میں تمامی اہل ایمان تمامی شرکا کو پروردگار عالم جزائے خیر عطا فرما. اور پروردگار عالم مالک و مولا جن جن حضرات نے دام دل میں قدم سخن حصہ بھی لیا ہے رب قدیر تو تمام دلوں کے حالات کو جاننے والا ہے پروردگار عالم اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدقے میں ان کی تمام دلی مرادوں کو مولا پوری فرما. جائز مرادوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جو حضرات جس مقصد خیر کے تحت یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں مولا ذکر محفل کے صدقے میں مالک مولا محفل ذکر کے طفیل تمامی حضرات کی آبروں اور مرادوں کو پوری فرما. ان کی تمناؤں کو پوری فرما. ان کی حسرتوں کو پوری فرما. حاجتوں کو مولا پوری فرما. اور پروردگار عالم مالک مولا محفل ذکر کمیٹی جنہوں نے بھی جس انداز سے بھی بنایا ہے مالک مولا تیرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ سے مالک مولا تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر ان لوگوں نے کیا ہے رب قدیر اور بہت دنوں سے کر رہے ہیں مالک مولا میں خصوصی طور سے پروردگار اپنے فضل و کرم سے مالک مولا کرانے والے کو جن لوگوں نے کمیٹی قائد اور اس کا بھرپور تعاون کے ساتھ انہوں نے اکٹھا کیا ہے پروردگار کمیٹی کو بنایا ہے مولا اس کمیٹی کو تادم موت استقامت فرما. اور پروردگار عالم اس سے تمامی لوگوں کو گھرنے کی توفیق اور عطا فرما. اور خصوصیت کے ساتھ پروردگار عالم نماز پنجگانہ وقت مقررہ پر انہیں پڑھنے کی اور تمام اہل ایمان کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم تیرا اور تیرے مقدس کلام میں سے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتاب موقوتہ کی جو نے تلاوت فرمائی تھی مولا وقت پر باندھا ہوا مومنین پر یہ فریضہ ہے مولا اب تو اپنا فضل فرما کرم فرما دے کہ تمام اہل ایمان تمام شریک لوگ نماز پنجگانہ کی پابندی کرے مولا اپنے فضل و کرم سے تمامی حضرات کو پابندی کی توفیق ادا کر دے
نمازوں کی توفیق ادا کر دے، بالخصوص نمازوں کی توفیق ادا کر دے۔ تمام اہل ایمان ہم سب نماز پنجگانہ وقت مقررہ پر ادا کرنے کی ہم سب کو توفیق فرما دے۔ پروردگار عالم ارسال ثواب کے لیے مرحوم ابراہیم صاحب اور مرحوم حاجی عبد المجید صاحب، مرحوم سید حاجی مشتاق بھائی اور جناب عابد علی صاحب، پروردگار عالم خصوصی طور سے یہ تمام مرحومین کے حق میں یہ تمام دعائیں قبول فرما، اور پروردگار جملہ اراکین واقفین جو کمیٹی کے حضرات اس دنیا تشریف لے گئے مولا، ان تمام کی قبروں پہ رحمت و انوار کی بارشیں فرما۔ پروردگار عالم جگدلپور کے قبرستان جتنے بھی اہل ایمان مقبول ہیں، سرکار اونٹ والے بابا کے فیض و برکات سے تمام مرحومین کی مغفرت فرما دے، اور مالک مولا اپنے محبوبان بارگاہ کے صدقے میں تمام کے یہ شرکائے محفل ہیں جتنے بھی لوگ شریک ہیں مولا، سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب کے گناہوں کو، ہم سب کے خطاؤں کو مولا معاف فرما۔ پروردگار عالم جن حضرات نے بھی صحت یابی کے لیے دعا کی درخواست کی ہے مولا، تمامی بیماروں کو اور جہاں کہیں بھی ہمارے بھائی اہل ایمان بیمار ہیں، پروردگار تمام بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما، شفائے کامل و عاجل عطا فرما، صحت و تندرستی عطا فرما، صحت و سلامتی عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم تمام مسلمانوں کے آرزوؤں کو قبول فرما، ہماری دلی مقصدوں میں کامیابی عطا فرما۔ پروردگار عالم کسی بھی اعتبار سے شروع سے لے کر ابھی تک لفظ معلوم خطائیں، گستاخیاں، کمیاں رہ گئی ہیں مولا، اپنے فضل و کرم سے تمام کمیوں کو معاف فرما، ہمیں اصلاح کی توفیق عطا فرما۔ ہم سب کو دنیا میں رکھ، ایمان کے ساتھ رکھ، دنیا سے اٹھا تو مولا خاتمہ بالخیر فرما۔ اور پروردگار عالم محفل ذکر کمیٹی کے تمام اراکین کو، جن لوگوں نے اس کا اہتمام کیا ان تمامی اراکین کو، تمامی شرکا کو پروردگار عالم یہ حوصلہ، یہ جذبہ عطا فرما کہ رمضان المبارک کے بعد بھی پروردگار عالم یہ کار خیر کا اہتمام انہیں کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سب کو مولا قارئین کی سعادتوں سے مالا مال فرما، سب کے روزی روزگار میں، سب کے رشتے حلال میں بے پناہ برکتیں عطا فرما، دکان و مکان میں، گھروں میں، کار خیر میں اپنی برکتیں رحمت نازل فرما، ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدارین۔ اللهم رب ارحمهما كما ربيانی صغيرا، اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلاما عليه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين۔ عباد الله محمد رسول الله مصطفى جان رحمت ملا کو سلام، مصطفى جان رحمت ملا کو سلام، شمع بزم ہدایت ملا کو سلام، شمع شہر تاجدار کرم شہر یار۔
يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا جناب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اے پاک پروردگار عالم تیرے محبوب کی بارگاہ میں ہمارا درود و سلام پڑھنا پیش کرنا قبول فرما اے پاک پروردگار عالم ہمارا ذکر کرنا قبول فرما اے مالک مولا اس محفل ذکر کے لیے جن لوگوں نے انتظام کیا رب ذوالجلال مالک مولا جنہوں نے لنگر غوث العظم دستگیر کا انتظام کیا اے پروردگار عالم ان تمام لوگوں کو مالک مولا اس لنگر کے ہر ایک دانے کے برابر بے شمار نیکیاں عطا فرما اے پاک پروردگار عالم اس لنگر کے ہر ایک دانے کے برابر ان کے تمام گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ان کی کمائیوں میں ہر ایک دانے کے برابر برکتیں نازل فرما ان کے گھر والوں کے اوپر مالک مولا ہر ایک دانے کے برابر رحمتیں نازل فرما اے مالک پاک پروردگار عالم ہم تمام لوگ تیری بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھائے مالک مولا ذکر اور صلاۃ سلام پڑھ کر مالک مولا ہماری ان کی ہاتھوں کی لال رکھتے ہوئے ہماری دعاؤں کو قبول فرما یا اللہ اکبر تعالی ہمارے علماء کرام جو عمر میں علم میں برکت عطا فرما تمام لوگوں کو صحت اور سلامتی اور تندرستی عطا فرما یا اللہ اس مسجد کی تعمیر کرنے میں جن جن لوگوں کا ہاتھ ہے مالک مولا تمام لوگوں کی عمر میں علم میں برکت عطا فرما تمام لوگوں کی کمائیوں میں برکت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم ہمارے انجمن اسلامیہ کمیٹی کے صدر صاحب جب اس مالک مولا جب ان کو تو نے خدمت کے لیے چنا تھا پروردگار عالم تو ان کی نیت صرف دین کا کام تھا رب ذوالجلال انہوں نے دین کے کام کے خاطر مالک مولا علماء کرام کو بھی آگے کیا مالک مولا اور ہمیں بھی یہ محفل ذکر کے لیے سراہنا دیا پروردگار عالم ان کی نیک نیتی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے پاک پروردگار عالم انجمن اسلامیہ کمیٹی کے تمام لوگوں کی عمر میں علم میں برکت عطا فرما اور مالک مولا اس غوثیہ مسجد کے مقتدیوں نے مالک مولا اس محفل کا اہتمام انتظام کیا اے خالق کائنات تمام لوگوں کے دلوں سے واقف ہے ان کے دلوں میں اس وقت اپنے گھر والوں کو لے کر اپنے دل اپنے لیے مالک مولا جو بھی دعائیں ان دعاؤں کو قبول فرما اے اللہ یہاں پر جن لوگ جو لوگ حاضر ہیں ان کے بچے امتحانات دے رہے ہیں مالک مولا یہ امتحانات کا دور ہے پروردگار عالم ان تمام بچوں کو امتحان میں کامیابی کامرانی عطا فرما تمام لوگوں کو اچھے نمبروں سے اچھے درجوں سے پاس ہونے کی توفیق عطا فرما اے مالک مولا ہمارے بچوں کو مالک مولا دین اور دنیا دونوں کے امتحان میں کامیابی عطا فرما اے مالک مولا اپنے محبوب کے وسیلے سے ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی مغفرت فرما اور جو بارگاہ میں مالک مولا لفظ سے غلطیاں ہو گئی تو مالک مولا معاف کرنے والا کریم خدا ہے اے پاک پروردگار عالم اور بے شک ہمیں تیری کریمی پہ ناز مالک مولا ہمارے اوپر خاص کرم نازل فرما تو رحیم خدا ہے پروردگار عالم اور بے شک ہمیں تیری رحیمی پہ ناز ہے ہمارے اوپر خاص رحم نازل فرما اور محفل ذکر کمیٹی کو مالک مولا عمر میں برکت عطا فرما تمام لوگوں کو صحت اور سلامتی عطا فرما یا اللہ عز و جل اس محفل کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرما اپنے کام میں کسی رکاوٹ کو دور فرما اے مالک مولا اپنے محبوب کے وسیلے سے فتنہ فساد سے محفوظ فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین